بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ المختصر کا سبق نمبر 111 ہے اور احوال اسنادی کے بارے میں بات ہو رہی ہے، جس میں سے مقتضی ظاہر کے خلاف کلام کرنے والا موضوع چل رہا ہے، اس کی پیچھے تیسری صورت بیان کی تھی کہ غیر منکر کو غیر منکر کے مرتبے میں اتارا جائے، بیواز کی شرط جو پیچھے ہم نے بیان کر دی. یہاں سے مصنف رحمہ اللہ نے اس کی مثال بیان کی ہے نحو سے، جس کو شارح نے اپنی توضیح سے مزید آشکار کر دیا ہے. چنانچہ فرمایا ہے نحو لا ریب فیہ ظاہر ھذا الکلام انہ مثال لجعل منکر الحکم کغیرہ وترك التاکید لذلک وبیانہ ان معنی لا ریب فیہ ليس القرآن بمظنة للريب ولا ينبغي أن يغتاب فيه، وهذا الحكم مما ينكره كثير من المخاطبين، لكن نزل إنكارهم منزلة عدمه لما معهم من الدلائل الدالة على أنه ليس مما ينبغي أن يغتاب فيه. والأحسن أن يقال إنه نظير لتنزيل وجود الشيء منزلة عدمه بناء على وجود ما يزيله، فإنه نزل غيب المتابين منزلة عدمه تعويلا على ما يزيله حتى نفي الغيب على سبيل الاستغراق، كما نزل الإنكار منزلة عدمه لذلك حتى صح ترك التأكيد. یہاں سے مقتضی ظاہر کے خلاف کی ایک صورت جو تھی پیچھے بیان ہوئی، اس کی مثال دی ہے. پیچھے صورت یہ بیان ہوئی تھی کہ منکر حکم کو غیر منکر کے مرتبے میں اتارا جائے. شارع نے ظاہر و حاضر کلام بیان فرمایا، اس کا مطلب یہ کہ وہ باطن و حاضر کلام بھی بیان کریں گے، اور ور احسن سے انہوں نے وہی بیان کیا. ظاہر و حاضر کلام سے بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو پیچھے صورت بیان ہوئی تھی منکر حکم کو غیر منکر کے مرتبے میں اتارا جائے، یہ اس کی مثال لگ رہی ہے ظاہری بات سے، ظاہر کلام سے. گویا کہ ظاہر کلام سے ہمیں یہ معلوم ہو رہا ہے کہ لا ریب فی جو ہے وہ منکر حکم کو غیر منکر کے مرتبے میں اتارنے کی مثال ہے اور نظیر نہیں ہے. مثال و نظیر میں فرق ہوتا ہے. مثال جو ہے وہ ممثل کے افراد میں سے ہوتی ہے، اور نظیر جو ہے وہ اس کے افراد میں سے نہیں ہوتی، خارج میں سے ہوتی ہے. اور وجہ ظہور ظاہر ہے، اس لیے کہ پہلے مصنف نے قاعدہ بیان کیا، پھر نحو کے ذریعے اس کو اس انداز سے ذکر کیا، تو نحو سے مثال بیان کی جاتی ہے، نظیر بیان نہیں کی جاتی. تو ظاہر حاضر کلام سے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ یہ منکر حکم کو غیر منکر کے مرتبے میں اتارنے کی مثال ہے. تو گویا کہ جو مخاطبین غیر منکر حکم تھے اس بات کے کہ یہ قرآن کلام الہی ہے، اس بارے میں شک میں تھے، تو ان کو غیر منکرین کے مرتبے میں نازل کیا گیا، اور اس کے بعد پھر ان سے لا ریب فیہ کے ذریعے کلام کیا کہ بغیر تاکید کیا، ورنہ تقاضا یہ تھا کہ منکرین سے انہ لا ریب فیہ تاکید کے ذریعے کلام کیا جاتا. اشارے فرماتے ہیں کہ اس کی اصل میں تفسیر اور وضاحت یوں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں لا ریب فیہ فرمایا ہے، یعنی قرآن جو ہے وہ محل شک نہیں ہے، اور اس میں کسی طرح کا شک و شبہ کرنا وہ مناسب نہیں ہے. لیکن یہ کلام ان سے کیا گیا جو منکرین ہیں، تو ان کو غیر منکر کے مرتبے میں لا کے کلام کیا گیا، اس لیے کہ
قرآن محل ریب نہیں ہے، یہ ایسی بات ہے جس کا انکار کرنے والے بہت سے لوگ موجود ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے سب کو غیر منکرین کے مرتبے میں اور ان کے انکار کو عدم انکار کے مرتبے میں اتار کر ان سے غیر موقع کلام فرمایا ہے اور لا ریب فی ان سے کہا ہے۔ اب کیوں کہا ہے؟ وہ اس لیے کہا ہے کہ ان منکرین کے پاس اور جو غیر منکرین کے مرتبے میں اتارے گئے ہیں، ان کے پاس ایسے دلائل ہیں جن کو ان کا پتہ بھی ہے، جنہیں یہ جانتے بھی ہیں، جس سے واضح ہوتا ہے، جو اس بات پہ دلالت کرتے ہیں کہ قرآن جو ہے وہ محل ریب نہیں ہے۔ مثلاً خود قرآن کا معجز ہونا، کہ قرآن نے ان کو بالکل عاجز کر دیا تھا، یہ بات ان کے واضح تھی۔ اور جس ذات مقدس کے ذریعے سے ان کو قرآن سنایا جا رہا تھا اور پیش کیا جا رہا تھا، وہ ذات تھی جس کی صداقت مسلمہ تھی اور معجزات کے ذریعے مزید پختہ کر دی گئی تھی۔ تو اگر یہ منکرین غور دلائل میں غور کرتے تو انکار سے باز آ جاتے، قرآن کے کلام میں الہی ہونے کو مان لیتے، تو ان دلائل کی موجودگی کی وجہ سے منکرین کو غیر منکرین کے مرتبے میں اتار کر ان کے سامنے غیر موقع کلام پیش کیا گیا، اسی طرح جس طرح غیر منکرین کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، لہذا تاکید کے بغیر ہی لا ریب فی کہا گیا۔ یہ تو ظاہر کلام کی بات تھی۔ اور باطن کلام کیا ہے، یعنی کلام کے اندر کی چھپی ہوئی بات کیا ہے؟ والاحسن سے شاعر رحمہ اللہ نے اس کو بیان کیا۔ شاعر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ والاحسن سے فرماتے ہیں کہ یہ جو لا ریب فی ہی ہے، اس کو بجائے اس کے کہ غیر منکرین کو غیر منکرین کے مرتبے میں نازل کرنے کی مثال قرار دیا جائے، احسن یہ ہے، بہتر یہ ہے کہ اس کو وجود شے کو عدم شے کے مرتبے میں اتارنے کی نظیر قرار دیا جائے۔ یعنی کہ ایک چیز موجود تھی، اس کو غیر موجود کے حکم میں لا کے پھر اس کو بیان کیا، یہ اس چیز کی نظیر قرار دیے جانا، اس کو یہ زیادہ بہتر ہے۔ یعنی کہ لا ریب فی کو مثال نہ قرار دیا جائے بلکہ نظیر قرار دیا جائے، اور یوں کہا جائے کہ لا ریب فی ہی میں وجود شے کو عدم شے کے مرتبے میں اتارا گیا، یہ اس کی نظیر ہے۔ کیوں؟ اس بنا پر کہ جس شے کو عدم کے مرتبے میں نازل کیا گیا ہے، اتارا گیا ہے، اس شے کے وجود کو زائل کرنے والی دلیل موجود ہے، اس لیے اس کو عدم شے کے مرتبے میں لایا گیا۔ اس کی مزید وضاحت یہ ہو کہ یہاں جو ریب مرتابین ہے، یعنی شک کرنے والوں کا شک جو ہے، اس کو عدم ریب کے مرتبے میں ان دلائل کی وجہ سے لایا گیا ہے جو دلائل ان کے شک کو زائل کرنے والے ہیں۔ لہذا استغراق کے طریقے پر ریب کی نفی کر دی گئی ہے اور لا ریب فی فرما دیا گیا ہے کہ قرآن میں کوئی شک نہیں ہے، اور اسی طرح جن دلائل پر اعتماد کر کے ریب کو زائل کرنے والے دلائل جو تھے، ان کا اعتماد کر کے ریب کو عدم ریب کے مرتبے میں لایا گیا، اسی طرح انکار کو عدم انکار کے مرتبے میں اتار کر تاکید کو ترک کیا گیا۔ تو خلاصہ یہ نکلے گا اس بات کا کہ اگر آپ اس کو مثال قرار دیں گے تو اس صورت میں ریب کی نفی تو نہیں ہوگی بلکہ قرآن کے محل ریب ہونے کی نفی ہوگی، اور نظیر قرار دینے کی صورت میں کسی کو مخاطب قرار دیے بغیر استغراق کے طریقے پر ریب کی نفی ہو جائے گی بالکل کلیتر۔ اور والاحسن اس کو اس لیے قرار دینا احسن اس لیے ہے کہ اس صورت میں بغیر کسی کو مخاطب بنائے سرے سے ریپ کی نفی ہو جائے گی، اور یعنی کہ قرآن میں جو ریب اور شک نام کی کوئی چیز ہی موجود نہیں ہے، لہذا اس میں شک کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوگا، یہ بات ہو جائے گی۔ جبکہ مثال قرار دینے کی صورت میں منکرین کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن کے محل ریب ہونے کی نفی ہوگی، اور مطلب یہ ہوگا کہ قرآن محل ریب نہیں ہے اور اس میں شک کرنا مناسب نہیں ہے۔ اور ایسا تو ہو سکتا ہے کہ ایک چیز محل ریب نہ ہو
شکرنا اس میں مناسب نہ ہو مگر لوگوں نے شک کیا ہو جیسے وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ آگے قرآن مجید میں. بہرحال جو نظیر قرار دینے کی صورت میں چونکہ نفی میں مبالغہ ہے اس لیے نظیر کو مثال کے بجائے نظیر قرار دینا اور بہتر ہے. تو احسن نظیر قرار دینا اس لیے ہے کہ نظیر قرار دینے کی صورت میں مبالغتاً ریت کی نفی ہو جائے گی جو مقام کے مناسب ہے. اسی کو مصنف رحمہ اللہ کے مطابعت میں شارح نے یوں بیان فرمایا نحو لا ریب فیہ یعنی جیسے لا ریب فیہ کی مثال. ظاہر ھذا الکلام اس کلام کا ظاہری مطلب یہ ہے کہ انہ مثال ان کے مثال ہے لجعل منکر الحکم کغیرہ منکر حکم کو غیر منکر کے مرتبہ میں لانے وطولک التاکید لذالک اور تاکید کو اسی وجہ سے چھوڑا گیا مقتضی ظاہر کے خلاف کیونکہ غیر منکر کے مرتبہ میں لائی ہے اسے. اور بیانہ اس کی تفصیل یہ ہے کہ ان معنی لا ریب فیہ لا ریب فیہ کا جو مطلب ہے وہ ہے کہ لیس القرآن بمظنت للریب ولا ینبغی ارتاب فیہ کہ قرآن جو ہے وہ محل شک نہیں ہے اور مناسب نہیں ہے کہ اس میں شک کیا جائے. وہذا الحکم مما ينکره جبکہ یہ حکم ان میں سے ہے کہ ينکره کثیر من المخاطبین جن کا انکار اکثر مخاطبین کرتے ہیں لیکن مقتضی ظاہر کے خلاف نزل انکارهم ان کے انکار کو اتارا گیا ہے منزلۃ عدمہ گویا کہ نہ ہونے کے مرتبے میں. لما معهم ان دلائل کی وجہ سے جو ان کے پاس ہے الدالتی علی انہو جو اس بات پر دلالت کر رہے ہیں کہ لیس مما ینبغی کہ یہ جو ہے قرآن مجید ان میں سے ایک مناسب نہیں ہے کہ اس میں شک کیا جائے. والاحسن یہ تو ظاہری بات تھی کہ اس کو مثال قرار دیں. والاحسن جبکہ احسن بات یہ ہے کہ ان یقال یہ کہا جائے والاحسن ان یقال اور احسن یہ ہے زیادہ بہتر بات یہ ہے کہ ان یقال یہ کہا جائے انہ نظیر کہ یہ مثال نہیں بلکہ نظیر ہے لتنزیل وجود الشیء منزلۃ عدمہ وجود الشیء کو عدم وجود الشیء کے مرتبے میں نازل کرنے کی بنا رکھتے ہوئے علی وجود ما ان دلائل کے وجود پر یزیل ہو جو اس شک کو زائل کرنے والے ہیں. تو اسی وجہ سے ان کے انکار کو عدم انکار کے مرتبے میں لانے کی نظیر قرار دیا جائے یہ زیادہ احسن بات ہے. فَإِنَّهُ نُزِلَ رَيْبُ الْمُرْتَابِينَ کیوں اس لیے کہ مرتابین کے شک کو نازل کیا گیا ہے یعنی اتارا گیا ہے منزلت عدم ہی گویا کہ نہ ہونے کے مرتبے میں. تَعْوِيلًا عَلَى مَا ان دلائل پر اعتماد کرتے ہوئے یزیلہ جو اس کو زائل کر دیں یعنی شک کو حتی نفی الریب علی سبیل الاستغراق یہاں تک کہ ریب کی نفی کر دی جائے گی استغراق کے طور پہ. کما نزل الانکار جس طرح کے انکار کو یعنی کہ جیسے کہ انکار کو اتارا گیا ہے منزلت عدمی ہی عدم انکار کے منزلے پر اسی وجہ سے. تو اس سے جو ہے استغراق کی کلیت نفی ہو جائے گی کہ شک ہے ہی نہیں بھلے کرتے رہے لیکن ہے ہی نہیں. حتی صح ترک التاکید یہاں تک کہ تاکید کا ترک کرنا درست قرار پائے گا. تو خلاصہ یہ ہے کہ لا ریب فیہ جو ہے وہ ظاہر کلام کے مطابق مثال ہے اور منکر حکم کو غیر منکر کے مرتبے میں اتارنے کی ان دلائل کی موجودگی کی وجہ سے اور ان کے معلومات اور مشاہدات میں ہونے کی وجہ سے کہ اس پہ غور و فکر کریں تو وہ اس بات کو مان لیں گے قرآن کلام اللہ ہے شک سے باز آ جائیں گے. اور مصنف فرماتے ہیں بہتر بات یہ ہے کہ اس کو وجود شے کو عدم وجود شے کے مرتبے میں لانے کی نظیر قرار دیا جائے اور تاکہ کلیتاً ریب کی نفی ہو جائے گو کہ لوگوں نے شک کیا لیکن پھر بھی ریب کی نفی قرار کلیتاً ہو جائے گی. تو بہتر بات یہ ہے کہ اس کو نظیر قرار دیا جائے وجود شے کو عدم وجود شے کے مرتبے میں لانے کی نہ کہ ظاہر کلام کے مطابق. بہرحال بات یہ بہتر ہے مناسب وہ بھی ہے لیکن زیادہ مناسب یہ ہے جو شارح نے فرمایا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی
ہمیں اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور قرآن مجید فرقان حمید کو صحیح معنوں میں پڑھنے کی اور اس کے اعجازی پہلوؤں کو سمجھنے کی اور دینی علوم میں درک پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق اللہ.